بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ادائے قرض کے لیے دعا. مشکات شریف، ترمذی شریف اور دیگر کتب حدیث میں ایک جامع دعا بیان کی گئی ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو سکھائی تھی اور فرمایا تھا کہ اگر بڑے پہاڑ کے برابر بھی تم پر قرض ہوگا جس کا ادا کرنا ناممکن ہو، اللہ تعالیٰ ایسے قرض کی ادائیگی کے اسباب بھی پیدا فرما دے گا. دعا یہ ہے: اللهم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. یا اللہ، مجھے اپنا حلال رزق دے کر حرام سے بچا لیجئے اور مجھے اپنے فضل و کرم سے اپنے غیر سے بے نیاز کر دیجئے.